اگر کوئی شخص گندگی میں رہنے کا عادی ہو جائے تو اسے اپنے ظاہری جسم کی گندگی کا احساس نہیں ہوتا، وہ میل کچیل کو گوارا کر لیتا، بدبو کے ساتھ گزارا کرتا، دھول مٹی میں اٹھتا بیٹھتا اور گندگی کو اپنا لیتا ہے۔ کچھ عرصے بعد وہ ان سب باتوں کا اتنا عادی ہو جاتا ہے کہ گندگی اور پاکیزگی میں تمیز ہی کھو بیٹھتا ہے۔ بالکل یہی معاملہ اس شخص کے ساتھ بھی ہوتا ہے جو اپنے باطن کو گندگیوں سے صاف نہیں رکھ پاتا۔ جب اس کا باطنی وجود ان غلاظتوں کا عادی ہو جاتا ہے تو پھر فحش مناظر دیکھنے کی گندگی محسوس نہیں ہوتی، پھر جھوٹ بولنے پر زبان لڑکھڑاتی نہیں، پھر عزت لوٹتے وقت ضمیر کی سرگوشی بھی نہیں ابھرتی، پھر خدا کی نافرمانی پر ہلکی سی ندامت بھی نہیں ہوتی۔ پھر انسان کے اندر کئی جانور پیدا ہو جاتے ہیں جو اس کے وجود کا احاطہ کر لیتے ہیں۔ یہ جانور غصہ، شہوت، نفس پرستی، حسد، کینہ، انتقام، قانون شکنی، خودغرضی، انارکی اور بے ہنگم سوچوں کی شکل میں نمودار ہوتے اور آہستہ آہستہ انسان کو جانور بنا دیتے ہیں۔ ایسے جانور کا ظاہری وجود تو صاف ستھرے انسان کی شکل کا ہوتا ہے، لیکن اس کا باطن جانوروں کی خصلتوں کی بنا پر باقیزگی کھو چکا ہوتا ہے۔ اس دنیا میں کسی شرفا کی تقریب میں ایسے شخص کا داخلہ ممنوع ہے جس کا منہ کیچڑ میں لتھڑا ہو، جس کے بال دھول مٹی سے اٹے ہوئے ہوں، جس کے جسم پر میل کچیل کی تہیں چڑھی ہوں۔ بالکل ایسے ہی آخرت میں خدا کی جنت میں ان لوگوں کا داخلہ ممنوع ہے جن کا باطنی وجود ناپاکی و خلاصت سے لتھڑا ہوا ہو۔ پروفیسر محمد عقیل